वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है साहब। सर्दी बहुत ज्यादा हो गई है, मैंने टोपी पहन ली है। आप लोग भी गर्म कपड़ों का ख्याल रखें। ये देखें जी, महक फातिमा ने मोहम्मदी बिस्तरा लगाया हुआ है क्योंकि हमारे सोफे जो हैं वो चले गए हैं। ये देखें, दीवारों का पीछे से ये हाल है। इसीलिए हमने जो है ना ये शीटें लगाई हुई हैं। तो जब शीट लगाई थी तो तब सोफ़ा यहाँ पे पड़ा हुआ था, तो ये हमने बचत की थी कि चलो यहाँ रहने देते हैं जितना जितना सोफ़ा है। उस वक्त हालात थोड़े टाइट चल रहे थे, तो एक फंक्शन आ गया था छोटा सा फैमिली में, तो हमने फिर जितना हो सका बचत करने की कोशिश की। बेड के नीचे भी ये वाली शीट नहीं है, और यहाँ पे भी देखें इतना इतना भी सोफ़ा होता है तो यहाँ पे भी नहीं है। तो आज कमरा बड़ा अजीब अजीब सा लग रहा है, लेकिन अल्लाह खैर करे, कोई नहीं, सोफ़ा आ ही जाएगा, 2 दिन की बात है, तो उसके बाद फिर रौनक हो जाएगी कमरे में। तो मैं फातिमा इसलिए नीचे बैठी हुई है। ये देखें जी, मैं फातिमा ने तो टोपा पहन लिया है, तो इसका मतलब ये कि सर्दी हो गई है बहुत ज़्यादा। आज वाकई बहुत ठंड है, हम लोग भी गए हुए थे शहर, तो वापस जब आए तो बूट जराबें पहनी हुई थी, तो इसके बावजूद पाँव ठंडे हो रहे थे, गाड़ी के दरवाजे भी बिल्कुल बंद थे। तो सोफ़ा देने गए थे हम लोग शहर, तो ये मैं बच्चों के कुछ कपड़े लेके आई हूँ। शाहजेब अवैस को शलवारें कमीज़ें सिलाई करवा के दी हैं, तो बड़े खुश हुए हैं, तो फिर मैं उनके लिए और सूट ले आई हूँ। ये वहाँ पे कट पीस थे, तो ये हैदर का है, ये शाहजेब का है, और वो दोनों भाइयों का इकट्ठा है। हैदर कहता है मेरा प्यारा भाईजान का महक को बेड पे आने की परमिशन मिल गई है, मैं बेड के ऊपर आ गई है। असल में ना ये बच्चे भी ध्यान नहीं रखते ना, जब ये कमरे से बाहर जाते हैं, कमरे में हमारे ये शीट पड़ी है ना, तो हम जूते बाहर उतारते हैं, हम अंदर नहीं लेके आते। तो ये बच्चे भी ध्यान नहीं रखते ना, जब बाहर जाते हैं तो ऐसे फिर इनको ये होता है कि अभी हमने थोड़ी देर बाद वापस आ जाना है, किचन में गए या दूसरे कमरे में गए तो जूता नहीं पहन के जाते ना। महक तो अब ख्याल रखने लग गई है, लेकिन छोटे बच्चे ख्याल नहीं रखते, तो इसलिए फिर हम बेड पे इनको कम चढ़ने देते हैं, क्योंकि फिर पापा इनके भी नमाज ज़ाहिर पढ़ते हैं, मैं भी पढ़ती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, तो फिर वो तसल्ली नहीं रहती ना, बच्चे बाहर से गंदी मट्टी पैरों को लगा के तो आके बिस्तर पे बैठे, तो इसलिए इनको बेड पे बैठने की परमिशन नहीं होती। तो इसलिए बेचारी ये नीचे बैठी हुई थी, तो मैंने कहा ये पतला सा कंबल तुमने बिछाया है, तो ठंड हो जाएगी, तो ठंड लगेगी तो ऊपर आ जाओ। ये मैं लेके आई हूँ रेवड़ी, मुझे अच्छी लगी, बड़ी अच्छी रेवड़ी थी, तो मैं किलो का पैकेट ही उठा लाई, बहुत मज़े किए। महक फातिमा ने देखे हाथ में रखी हुई है, यही खा रही है। तो आज की वीडियो जो है ना हमारी थोड़ी सी परेशानी में मैं बना रही हूँ, आप यकीन माने कि पता नहीं क्यों ऐसे थकती सी जा रही हूँ। वीडियो बना बना के ना बिल्कुल ना, व्यूज़ जो हैं वो पहले से भी कम होते जा रहे हैं, और सब्सक्राइबर भी बढ़ ही नहीं रहे। अगर कभी 2-4 दिन के बाद कोई 1-2 बढ़ते हैं, तो अगले 1-2 दिन में वो कम हो जाते हैं। तो जिससे भी बात करती हूँ वो सब कहते हैं कि हमारे साथ भी ऐसा ही हो रहा है, तो कुछ समझ में नहीं आ रहा कि क्या होने वाला है क्या नहीं होने वाला। कभी कभी बहुत डिसहार्ट हो जाती हूँ कि क्या करूँ, छोड़ दूँ चैनल को। फिर जब अपनी पिछली मेहनत को देखती हूँ तो कहती हूँ कि नहीं, थोड़ा सा और देख लेते हैं, क्योंकि वो छोटे होते एक कहानी सुनी थी कि कहते हैं शब बरात वाली रात को ना एक लम्हा ऐसा आता है कि जिस वक्त दुआएं कबूल होती हैं, उस लम्हे जो दुआ मांगी जाए वो ज़रूर कबूल होती है। तो पुराने वक्तों में एक औरत थी, तो वो ना मटका होता है ना जिसमें पानी भर के लाते होते थे पिछले ज़माने में लोग, मट्टी का, वो ऐसे पकड़ के ना खड़ी हो गई। तो वो सारी रात कहती रही, या अल्लाह इसे सोने का बना दे, या अल्लाह इसे सोने का बना दे, या अल्लाह इसे सोने का बना दे। तो बेचारी खड़ी रही सारी रात, मुसलसल बोलती रही कि कोई ऐसा लम्हा मतलब होगा जो कबूलियत का होगा, तो मैं एक लम्हे के लिए भी चुप ना करूं कि वो लम्हा मिस ना हो जाए। तो लेकिन हर इंसान है, थक ही जाता है, इंसान बेसब्र है ना। तो वो बेचारी आधी रात हो गई, थक गई, उससे कहा कि अब तो रात गुजर गई है तकरीबन, तो अब तो अजानें होने वाली हैं, तो अब तो नहीं हो सकता। तो थक गई कुछ या परेशान हो गई, जो भी था, बेसब्री की इंतहा हो गई। तो कहती है या अल्लाह सोने का नहीं तो सिक्के का ही बना दे। उसने मटका ऐसे फेंका ज़मीन पर, कहती या अल्लाह सोने का नहीं तो सिक्के का ही बना दे, और जो ही उसने फेंका तो वही कबूलियत की घड़ी थी और वो सिक्के का बन गया।
تو وہ چیز یاد کر کے تو میں پھر تھوڑا صبر کر جاتی ہوں کہ چلو کوئی نہیں، ہو سکتا ہے قبولیت کی گھڑی آ جائے. تو مہک فاطمہ دعا بھی کوئی نہیں کرتی، یہ بھی کہتی ہے کہ میں نہیں کرتی ہوں. اب کرنے لگ گئی ہو. نہیں، ہاں آپ کرنے لگ. ہاں پہلے میں اس کو کہتی دعا کیا کرو ہمارا چینل جو ہے وہ ہو جائے، گرو کرے. تو کہتی ہے مما مجھے بھول جاتا ہے، میں نماز پڑھتی ہوں تو مجھے یاد ہی نہیں رہتا. تو آپ پلیز ذرا دعا میں یاد رکھ لیا کریں، آپ کو اللہ تعالیٰ اجر دے، کیونکہ میں بہت مصروفیت میں سے ٹائم نکال کے میں یہ چینل بنا رہی ہوں. میں نے کل والی ویڈیو میں بھی آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ میں نے بہت ٹف لائف گزاری ہے، بہت محنت کی ہے. میں مہک جتنی تھی جب سے لے کے میں کام کر رہی ہوں، بہت محنت کی ہے. میں موٹا موٹا آپ کو گنوا دیتی ہوں کہ میں نے قالین بنایا جب میں مہک جتنی سی، تھوڑی سی اس سے بڑی تھی، کوئی 6 سال اس سے بڑی ہوں گی، یعنی کہ میری تقریباً 13 سال عمر تھی جب میں نے قالین بنانا شروع کیے تھے. میں قالین بناتی تھی، پھر میں فٹ بال سلائی کرتی تھی، پھر میں نے کپڑے سلائی کیے، ساتھ ساتھ مجھے مطلب اتنی عمر میں مجھے اسکول چھڑا دیا گیا تھا. تو بعد میں پھر میں نے مجھے شوق بہت تھا پڑھنے کا، پھر میں نے پڑھا، فٹ بال سلائی کیے، کپڑے سلائی کرنا کہیں سے سیکھے نہیں، گھر میں بس تیر تکے لگا کے سیکھے. تو اس وقت اتنے لوگ ایڈوانس بھی نہیں ہوتے تھے، اور اتنا جن لوگوں کو فیشن کا نہیں پتہ ہوتا تھا مجھ سے اڑے تھوڑے لوگ سلائی کروا لیتے ہوتے تھے جو سستے میں کر دیتی تھی. تو میں سلائی بھی کرتی تھی، فٹ بال بھی سیتی تھی. پھر میں نے پڑھا بھی ساتھ ساتھ، بڑی مشکل سے مجھے 7 سال میں نے اسکول چھوڑے رکھا، بڑی مشکل سے مجھے 7 سال کے بعد پرمیشن ملی. میں نے 7 سال کوشش کی، 5 میں سے مجھے اسکول چھڑا دیا گیا تھا، یا میں نے چھوڑ دیا تھا، جو بھی تھا، جن مسئلوں کی وجہ سے چھوڑا وہ بھی کبھی بات کروں گی. تو اس کے بعد جناب میں نے 7 سال کے بعد میری کوشش میں کامیاب ہوئی، اور میں نے پڑھنا شروع کیا. تو پھر میں بڑی ہو گئی تھی، اس وقت میری عمر تقریباً 17-18 سال تھی یا 19 سال تھی جب مجھے دوبارہ پرمیشن ملی پڑھنے کی. تو میں نے 5th کا ایگزام دیا، کیونکہ میں نے دوران سال چھوڑا تھا 5th میں سے. پھر میں نے نیکسٹ ایئر میں نے 8th کا دیا، اس سے اگلے سال پھر میں نے میٹرک کا جو ہے نا 9th 10th کا میں نے اکٹھا ہی دیا. اس وقت اکٹھا ہی ہوتا تھا نا، تو ہوتا تو نہیں تھا، 2 سال کا گیپ تو ضروری تھا، لیکن جس اسکول میں پڑھ رہی تھی اللہ ان کا بھلا کرے، انہوں نے کسی طرح سے میرا داخلہ بھیج دیا، اور میں نے 1 سال میں میٹرک کیا. پھر میں نے فرسٹ ایئر کیا، ایف اے کیا، میں نے 3-4 سالوں میں 5 سالوں میں نے ایف اے تک پڑھ لیا. پھر میں نے ٹیچنگ کی، ایک اسکول کو بھی میں نے سنبھالا، کسی کا اسکول تھا، سمجھ لیں کہ میں نے ایز اے پرنسپل کام کیا. بے شک میں نے ایف اے تک پڑھا تھا اور رول کھل کے پڑھا تھا، لیکن الحمدللہ میں ایک انٹیلیجنٹ اسٹوڈنٹ تھی، اور میں نے ایک ادارے کو بڑے اچھے طریقے سے سنبھالا ہوا تھا. شکر الحمدللہ، اللہ نے بڑی عزت دی. پھر پارلر بنایا اور دوسرے شہر میں بنایا، بہت محنت کی، اللہ تعالیٰ نے بہت دیا. پھر شادی ہوگی، شادی کے بعد سسرال والوں نے شادی سے پہلے ہی چھڑوا دیا تھا پارلر، لیکن شادی کے بعد پھر ڈاکٹر صاحب کا اتنا اچھا کام نہیں تھا، ان کی جاب اچھی نہیں تھی. کلینک بنایا وہ بھی نہیں چلا، پھر دوسرا کلینک بنایا وہ بھی نہیں چلا، تیسرا بنایا وہ نہیں چلا. ان کو کام شروع کروایا، اس میں سے بھی نقصان ہوا. اس طرح سے کر کے پھر بچے چھوٹے تھے، ان کی جب چھوٹی چھوٹی خوشیاں میرے ذہن میں آتی تھی تو مجھے تکلیف ہوتی تھی. پھر میں نے دوبارہ سے ان سے کہہ کے میں نے پارلر کا کام شروع کیا، اور انہوں نے بھی مناسب سمجھا کہ کرنا چاہیے، اور میری ساس نے مشورہ دیا کہ تم واپس اپنے میکے چلی جاؤ، کیونکہ سب الگ الگ ہو گئے، دوسرے بھائی کی شادی ہو گئی. تو کہتے ہیں کہ آپ وہاں چلی جاؤ، اور وہاں آپ کا کام چلتا ہے تو دونوں میاں بیوی مل کے تو بچوں کا اچھا مستقبل بنا لو گے. تو اتنی اور بھی بیچ میں بہت محنتیں کی. یہ تو منہ سے کہنے والی بات ہے، لیکن کن مشکلات سے گزری ہوں یہ سارے کام کرتے ہوئے، وہ تو ایک بہت لمبی داستان ہے. تو اب آ کے نا جیسے انسان تھک جاتا ہے. میں پارلر کے کام کے سلسلے میں پتہ نہیں کہاں کہاں گئی ہوں، میرپور، منڈی بہاولدین، پتہ نہیں کہاں کہاں لوگ مجھے لے کے جاتے تھے. میرے بچے فیڈ کرتے تھے، مگر میں ان کو سارا دن چھوڑ کے میں نکل جاتی تھی. کوئی بھوک نہیں، پیاس نہیں، سارا دن، یہاں تک کہ یورن بھی روک دینا کرنا اپنا، تو کسٹمر کو نہیں جانے دینا، کسٹمر کو پریشان نہیں کرنا. بہت محنت کی ہے. تو اب آ کے دل کرتا ہے کہ چلو یار، کوئی ایک لگا تھا کہ ایک آسان طریقہ ہے، یہاں سے شاید میں جسمانی محنت کے بغیر ہی کچھ کما سکوں گی. تو اس لیے تھوڑی سی پریشان ہو جاتی ہوں کہ پتہ نہیں یہ میرے نصیب میں نہیں ہو رہی. تو آپ لوگ پلیز دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور خصوصی تعاون کر دیں، اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے. اس سے پہلے میں نے اتنی شدید ریکویسٹ کبھی نہیں کی
لیکن اب میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں پلیز اگر میرے ساتھ کوئی کسی طرح سے کوآپریٹ کرنا چاہے، میں اپنے ہسبینڈ کا نمبر آپ لوگوں کو دے دیتی ہوں، مجھے اسکرین کے آگے لگانا نہیں آتا، میں آپ کو بول کے بتا دیتی ہوں، اگر کوئی میری پوری ویڈیو دیکھے گا 030377545453۔ تو یہ جو ہے پلیز آپ لوگ اس پہ کانٹیکٹ کر کے اگر کوئی پلے لسٹ ہم سے ایکسچینج کرنا چاہے تو ضرور کیجیے گا۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔